السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک نام کے معنی بتانے والے ہیں, سمرن. سمرن نام کے معنی بتائیں گے. یہ سمرن نہیں ہے, یہ ایس اس کے بعد میں آئی نہیں ہے, بلکہ یہ سمرن یا سمرن ہے. ایس کے بعد میں اے یا ایس کے بعد میں یو, اور ایس کے بعد میں جو آئی لگا کر مشہور ہو گیا ہے سمرن, یہ نہیں ہے, بلکہ جو اصل نام ہے وہ سمرن یا سمرن ہے. تو اس کے معنی آتے ہیں ورد, وظیفہ, تسبیح, مالا.